جماعت اسلامی کے سینئر رہنما جناب لیاقت الاول سے کر رہے ہیں. جی ہم آج جماعت اسلامی کے دفتر میں آئے ہوئے ہیں, تو آج ہم کا میں آپ کو تھوڑا سا پہلے انٹروڈکشن بھی کرا دیتا ہوں. جناب لیاقت الاول صاحب جماعت جمعیت اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں, اور جماعت اسلامی کے انہوں نے مختلف کہنے کے ذمہ داریاں ادا کی ہیں. وہ سیکٹری جنت 10 سال تک رہے ہیں. اس کے علاوہ آج کل وہ جماعت اسلامی کے نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان بنے ہوئے ہیں, اور آج ہم آ کر ان سے ملاقات کریں گے. تو آج آپ جب آپ جماعت جمعیت کے ناظم اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں, اس کے علاوہ آپ جماعت اسلامی کے نائب امیر بھی ہیں, تو آپ جماعت اسلامی کے مختلف حالات سے پاکستان کے جو, تو آپ پاکستان کو حالات کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ لیکن جماعت اسلامی کا قیام تو اللہ کی رضا کے لیے ہے, اور اس کی تمام تر جد و جہد دعوت دین تبلیغ دین کے لیے ہے. اقامت الناس کو منظم کر کے اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے, اقامت دین کرنا ہے. پاکستان بنا بھی اس مقصد کے لیے. علامہ اقبال کی فکر نے, قائد اعظم کی قیادت نے پاکستان کو یہی رخ دیا, اور اللہ نے ہمیں آزادی عطا کی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو ہمارا حکمران طبقہ ہے, مقتدر طبقہ ہے, وہ اسلام کے ساتھ مخلص نہیں. اسی وجہ سے ہمارا نظام تعلیم, ہمارا نظام معیشت, ہمارے نظام معاشرت اسلام کے مطابق نہیں. جماعت اسلامی نے ہمیشہ نیک نیتی کے ساتھ غلبہ دین کی جد و جہد کی ہے, اور یہ جد و جہد ہماری مسلسل جاری ہے. اگرچہ جماعت اسلامی کو انتخابات میں کامیابی تو نہیں مل پاتی, لیکن جماعت اسلامی نے امانت سے, دیانت سے, خدمت سے عوام کے اندر اپنا ایک گہرا مقام پیدا کیا ہے, اور ہمیں یقین ہے کہ اقامت دین کی یہ تحریک انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگی, اور اس کے بغیر کوئی چارہ بھی نہیں. اسلام کے یا پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ مشترکہ ہیں, اور ان کا مقابلہ اسلام کی عبادت اور یکجہتی کے ذریعے ہی ممکن. تو آپ جو آج کل کشمیر کے جد و جہد آزادی کشمیر کے لیے جماعت اسلامی نے اپنا ایک اہم رول ادا کیا ہے, اور اس کے علاوہ اسلامی جمعیت طلبہ نے اپنے نوجوانوں کے لوگوں کو پیش کیا ہے, ان کی قربانیاں پیش کی ہیں, تو آپ کشمیر کے حالات کو کس حالات سے دیکھنا چاہیں گے؟ کشمیر پاکستان کی شہرت ہے. قائد اعظم نے بالکل ٹھیک کہا تھا, پھر قیام پاکستان کا اور بر صغیر کی تقسیم کا جو فارمولہ تھا, اس کے مطابق کشمیر کو, جموں کشمیر کو پاکستان کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. لیکن ہندو برہمن نے انگریز نے, اور جو وہاں کے قابض جو قوتیں تھیں انہوں نے مل کے
جو ہے کہ کشمیریوں کو آزادی دینے کی بجائے زبردستی اپنے ساتھ رکھنے کی کوشش کی. 72 سال سے کشمیری جو ہیں وہ ہندوستان کی ہندو برہمن کی بالادستی قبول نہیں کر رہے, اس کی غلامی نہیں قبول کر رہے اور آزادی کی جد و جہد جاری رکھے ہوئے ہیں. پنجاب بھی آزاد کشمیر گلگت بلتستان آزاد ہو گیا اور مجاہدین سری نگر تک پہنچ چکے تھے. اس وقت خود ہندوستان اقوام متحدہ میں گیا, وہاں قراردادیں منظور ہوئیں اور یہی فیصلہ ہوا کہ بھی کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیا جائے گا اور وہ اپنا فیصلہ خود کریں. اس لیے کشمیری جو ہیں اسلام کے لیے, پاکستان کے لیے کلمے کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں. وہ آج بھی پاکستان کا پرچم اٹھا کے اور اپنے شہداء کی میتوں کو پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے دفناتے ہیں. ان کا واضح اور گوٹو اعلان ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. اب ہندوستان جو ہے کہ ظلم کر رہا ہے, جبر کر رہا ہے, 27 دن سے کرفیو ہے, لوگ گھروں میں بند ہیں, کاروبار بند ہیں, مزدوروں کو مزدوری نہیں مل رہی, اسکول بند ہیں, اسپتال بند ہیں اور لوگوں کی زندگی اجیرن ہے اور دنیا اس طرف توجہ نہیں دے رہی. کسی وقت بھی ایک بڑا انسانی المیہ رونما ہو سکتا ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیریوں کی مدد کرنا یہ ہماری دینی اور قومی ذمہ داری ہے اور اسی مقصد کے لیے جماعت اسلامی نے ہمیشہ کشمیریوں کی حق پر حق بجانب جو تحریک ہے اس کا ساتھ دیا ہے. اس کے لیے جانوں کے نذرانے بھی پیش کیے ہیں, مالی حصہ بھی کیا ہے اور دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی کانفرنسیں ہوتی ہیں کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کرنا یہ جماعت اسلامی کا ایک قومی اور دینی فریضہ ہے اور اس مقصد کے لیے ہم بھی اور اسلامی جمعیت طلبہ کے نوجوان بھی اپنا یہ فریضہ ادا کریں گے. بہت شکریہ. جماعت اسلامی کا دفتر دیکھ رہے ہیں, یہ شعبہ تنظیم کا ہے کمرہ, یہ انہوں نے خوبصورت قسم کے وہ لگائے ہوئے ہیں. اللہ کے نام ڈاکٹر فریض احمد کراچا صاحب کا ہے, یہ نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان, یہ بھی ہے ڈاکٹر معراج الہدیٰ صدیقی صاحب, یہ بھی نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ہے. اس کے علاوہ بھی دیکھ رہے ہیں اور یہ پروفیسر محمد ابراہیم صاحب, یہ بھی نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ہے, آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے. تو یہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے راشد نسیم صاحب, یہ بھی نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان ہیں اور یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ یہاں پہ بھی یہ کافی خوبصورت قسم کے لگائے ہیں. سامنے وہ کمرہ دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ میٹنگس وغیرہ ہوتی ہیں جماعت اسلامی کی, اندھیرا ہے, یہاں پہ بھی لائٹس بند کی ہوئی ہیں تو ہم آپ کو کلوز کر کے دکھا رہے ہیں. دیکھ رہے ہوں گے آپ جماعت اسلامی کا کمرہ لگایا ہوا ہے انہوں نے اور ہم آپ کو آگے بھی دفتر دکھاتے ہیں. یہ سرابی صاحب کا امیر جماعت اسلامی پاکستان آج کل وہ یہاں پہ موجود ہیں اور یہ محمد اصغر ڈپٹی سیکرٹری ضلع جماعت اسلامی پاکستان جو ہے اس کا ساتھ یہ کانفرنس روم بنایا ہوا ہے انہوں نے یہاں پہ پروگرامات ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ساتھ میں انہوں نے بنایا ہوا ہے ایوان شعبہ, یہاں پہ اچھا کافی جیسے پارلیمنٹ ہاؤس کہہ رہے ہیں اس طرح کا ایک پیارا سا اور اندر بنایا ہوا ہے انہوں نے, کافی اچھا ہے. اس میں سیٹیں لگائی ہوئی ہیں نیچے سے, کافی پیارا اسٹیج بنایا ہوا ہے اس میں انہوں نے. اس کے علاوہ ہم آپ کو جیسے اس کے دکھانے تھے جو کمیٹی روم کانفرنس ہوتا ہے, یہاں سے یہ روم جیسے دیکھ کافی انہوں نے پیارا بنایا ہوا, اچھا اس کو کیا ہوا انہوں نے. اور یہاں پہ بھی آپ دونوں سائڈ فیسلٹیز لگائی ہوئی ہیں, کولر کے پانی رکھے, پانی کے کولر رکھے ہوئے ہیں اور اچھا انتظام کیا ہوا ہے کافی اچھا.
ऊपर एसी वगैरह लगाए हुए हैं और फैंस लगाए हुए इन्होंने, तो आप देख रहे होंगे काफ़ी प्यारा इन्होंने जो किया है, बहुत अच्छा दफ्तर बनाया हुआ है। तो अब हम आपको चलते हैं नीचे वापस। अब हम नीचे जा रहे हैं, इन्होंने लिफ्ट काफ़ी अच्छी बनाई हुई है, हम लिफ्ट के अंदर से जा रहे हैं और लिफ्ट हम जा रहे हैं। फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करते हैं। बाकी इसी तरह हम आपको अगले ब्लॉग में मिलेंगे। आपने हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, आपको वीडियो हमारी पसंद आएगी और हम आपके ब्लॉग के साथ हम आपको अगले ब्लॉग में मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।